سفر اور انسان کا تعلق ابد سے ہے. وقت گزرنے کے ساتھ نہ صرف سفر کے طریقوں میں جدت آئی بلکہ مسافروں کی بڑھتی تعداد کے باعث ان کی سفری ضروریات کو پورا کرنے اور آرام دہ بنانے کے لیے سہولیات فراہم کرنے کا سلسلہ بھی چلتا رہا. دارالحکومت اسلام آباد میں مارگلا کی پہاڑیوں کے دامن میں پاکستان کا تیسرا بڑا ایئرپورٹ واقع ہے, جسے ہم آج بینظیر بھٹو انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے نام سے جانتے ہیں. ۱۹۶۰ میں جاری کردہ حکومتی آرڈیننس کی منظوری کے بعد اس کا نام چکلالا ایئرپورٹ رکھا گیا, جو بعد ازاں اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کہلایا. ۲۰۰۸ میں اس کا نام بینظیر بھٹو انٹرنیشنل ایئرپورٹ رکھ دیا گیا. یہ ہوائی اڈا دارالحکومتی حیثیت کے باعث مقامی لوگوں اور غیر ملکی سیاحوں کے لیے خاص اہمیت کا حامل ہے. اس بات کے پیش نظر اور وزیراعظم میاں محمد نواز شریف کی خصوصی ہدایات پر عمل کرتے ہوئے سول ایویشن اتھارٹی نے اس ہوائی اڈے کو بین الاقوامی معیار سے ہم آہنگ کرنے اور جدید ترین آسائشوں سے آراستہ کرنے کے لیے فاسٹ ٹریک بیس پر ڈیولپمنٹ کا کام شروع کیا. ان ڈیولپمنٹ پروجیکٹس میں ڈراپ لین کی تعداد کو بڑھا کر 5 لین کر دیا گیا ہے. پاکستان میں پہلی مرتبہ فاسٹ ٹریک بورڈنگ کی سہولت کو متعارف کرایا گیا ہے. اس کے علاوہ 32 پبلک ٹوائلٹس کی تعمیر کے بعد ان کی تعداد 4 سے بڑھا کر 36 کر دی گئی ہے, اور سرسبز و شاداب گرد و نوا سے ماحول کو خوبصورت بنایا گیا ہے. صرف یہی نہیں بلکہ مسافروں کے لیے پارکنگ ایریا کی گنجائش کو بڑھا کر 700 گاڑیوں تک کر دیا گیا ہے. اس کے علاوہ ایئرپورٹ کے عملے کی سہولت کے لیے 400 گاڑیوں اور 700 سے زائد موٹر سائیکلز کی گنجائش کا الگ پارکنگ ایریا بھی بنایا گیا ہے. ہر ہفتے 1.5 لاکھ سے زائد مسافر حضرات اس ایئرپورٹ پر موجود خصوصی تربیت یافتہ عملے کی زیر نگرانی اپنے سفر کا آغاز کرتے ہیں. مزید برآں بینظیر بھٹو انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے ہر ہفتے تقریباً 350 پروازوں کی روانگی اور 325 پروازوں کی آمد پر لاکھوں مسافر سول ایویشن کی خدمات سے مستفید ہوتے ہیں. اس کے علاوہ مسافروں کے تحفظ کے پیش نظر جدید اسلحہ اور آلات سے لیس ایئرپورٹ سیکیورٹی فورس کی تعیناتی اور اضافی کلوز سرکٹ کیمروں کے ذریعے مسافروں کے تحفظ کو یقینی بنایا گیا ہے. بزنس کلاس کے مسافروں کی سہولت کے لیے ٹریول لاؤنج کو بزنس لاؤنج میں تبدیل کر دیا گیا ہے. سب سے اہم اور منفرد اقدام وزیراعظم نواز شریف کی خصوصی ہدایت پر بینظیر بھٹو انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی رن وے سے ملحق ٹیکسی لنک وے کا اضافہ ہے, جس کی بنا پر اضافی ایندھن کی مد میں ماہانہ تقریباً 10 کروڑ روپے کی بچت ہوگی. نیز اندرون اور بیرون ملک پروازوں کی آمد و رفت کا سلسلہ بھی بلا تاخیر اور باقاعدگی سے جاری رہے گا. سول ایویشن اتھارٹی کی اولین ترجیح مسافروں کو محفوظ اور معیاری ایویشن سروسز فراہم کرنا ہے, اور آنے والے وقت میں بھی یہ مسافروں کے سفر کو مزید خوشگوار اور محفوظ بنانے میں سرگرم عمل رہے گی. پاکستان سول ایویشن اتھارٹی محفوظ, معیاری اور مستعد خدمات کی فراہمی میں مصروف عمل.